مختصر شجرہ نسب حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، اسم محمد بن علی، لقب باقر، کنیت ابو جعفر، والد بزرگوار حضرت امام زین العابدین علیہ السلام، والدہ ماجدہ فاطمہ بنت حسن، تاریخ ولادت 1 رجب 57 ہجری 677 عیسوی، تاریخ شہادت 7 ذی الحج 104 ہجری 733 عیسوی، مدت سال 57 سال، جائے ولادت مدینہ منورہ، جائے مدفن جنت البقیع مدینہ۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر اسی طرح کی اور اچھی اور معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو فیض اسلامک یوٹیوب چینل کو